بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ پھیپھڑوں کو قدرتی طور پر صاف کرنے کے طریقے۔ پھیپھڑوں کو قدرتی طور پر صاف کرنے کے لیے طریقے موجود ہیں۔ آلودگی، بری عادتیں اور ماحول پھیپھڑوں کے مسائل کی بنیادی وجوہات ہیں۔ پھیپھڑوں کو بیماریوں میں تقریباً 65 ملین لوگ مبتلا ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس عضو کو صحت مند رکھنے کے کوئی طریقہ نہیں ہے۔ پھیپھڑوں میں موجود خود کو ٹھیک کرنے کی جادوئی صلاحیت ہوتی ہے، لیکن اس کے کچھ کوششیں ہمیں بھی کرنی چاہیے۔ ہماری یہ کوشش رہی ہے کہ ہر کوئی صحت مند رہے۔ ماہرین کی دی گئی تجاویز سے ہمیں پھیپھڑوں کو ٹھیک کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ پھیپھڑوں کو صاف کرنے والی مشروبات پئیں۔ پھیپھڑوں کو بہتری کے لیے ان کو صاف کرنے والی مشروبات پئیں۔ اس میں 2 ہفتوں سے 3 ماہ کے درمیان بہتری کے نتائج سامنے آنے لگتے ہیں۔ کچھ ماہ بعد آپ بہت زیادہ صحت مند محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس صورت میں کچھ مشروبات ہیں جو بلغم کو کم کرنے اور پھیپھڑوں کو ڈیٹاکس کرنے میں مدد کر سکتی ہیں۔ شہد اور گرم پانی، لیمن پانی، سبز چائے، گاجر کا رس، ہلدی اور ادرک، کیلا، پالک اور بیری کے مشروبات ہیں۔ سالٹ تھراپی۔ سالٹ تھراپی چھوٹے نمک کے ذرات کے ساتھ ہوا میں سانس لینا ہے۔ اسے ہیلو تھراپی کہا جاتا ہے اور یہ پھیپھڑوں کے مسائل جیسے دمہ اور کھانسی کا معتدل علاج ہے۔ اپنی زبان صاف کریں۔ اپنے پھیپھڑوں کی حفاظت کے لیے زبان کو برش کی مدد سے اچھی طرح صاف کریں۔ ہم اپنے دانتوں کو تو صحیح طریقے سے برش کرتے ہیں، لیکن اپنی زبان کو بھول جاتے ہیں۔ اکثر بیکٹیریا زبان پر جمع ہوتے ہیں۔ پھیپھڑوں کے لیے ورزش کریں۔ پھیپھڑوں ہمارے جسم میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگرچہ ہم میں سے بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے کہ ہم ورزش ذریعے پھیپھڑوں کی کارکردگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ ہم جس ہوا میں سانس لیتے ہیں اس میں کئی قسم کی آلودگیاں شامل ہیں۔ پولن سے لے کر کیمیکلز تک ہر چیز ہوا کے ذریعے موجود پھیپھڑوں میں داخل ہو سکتی ہے۔ پھیپھڑوں زیادہ تر خود صفائی کرنے والے اعضاء ہیں، لیکن کچھ ایسی چیزیں ہیں جن سے ان کی کارکردگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ پھیپھڑوں کو صاف کرنے بہت سے طریقے ہیں، جن میں طرز زندگی اور تبدیلیاں کرنا اور پھیپھڑوں کو اضافی سیال سے نجات دلانے کے لیے مشق۔ ایئر پیوریفائر کا استعمال۔ اپنے گھر میں ہوا کے معیار کو بہتر بنا کر اپنی پھیپھڑوں کو صاف رکھ سکتے ہیں۔ آپ ایک ایئر پیوریفائر خرید سکتے ہیں جسے انفرادی کمروں میں رکھا جا سکتا ہے۔ آپ گھریلو پیوریفائر بھی سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ اپنے گھر کے فلٹر تبدیل کریں۔ ایئر پیوریفائر کا استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے گھر کے تمام فلٹرز کو تبدیل کرنا چاہیے اور تمام ونڈو کو بھی صاف کرنا چاہیے، جیسا کہ باتھ روم ایئر کنڈیشننگ یا ہیٹنگ وائٹننگ۔ اپنے گھر کے فلٹر تبدیل کریں۔ ایئر پیوریفائر کا استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے گھر کے تمام فلٹر کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں۔ تمام ونڈوں کی صاف کرنا چاہیے، جیسے کہ باتھ روم ایئر کنڈیشنر۔ اپنے فرنس فلٹر کو ہر 6 ماہ بعد تبدیل کرنا بھی ضروری ہے۔ مصنوعی خوشبودار سے گریز کریں۔ اپنے گھر کے ہوا کو ایئر فریشنر اور موم بتیوں کے استعمال سے گریز کریں۔ یہ خوشبوئیں اکثر نقصان دہ کیمیکل سے بھری ہوتی ہیں جو آپ کے پھیپھڑوں کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ یہاں تک کہ گھریلو صفائی کے لیے استعمال کیے جانے والے کلینر بھی میں موجود کیمیکل پھیپھڑوں کے لیے نقصان دہ ہیں۔ اس کے لیے ان کلینرز کو قدرتی مصنوعات سے بدل دیں۔ باہر زیادہ وقت گزاریں۔ کافی مقدار میں تازہ ہوا سے
آپ کے پھیپھڑوں میں ٹشو کو پھیلانے سے انہیں صحت طریقے سے کام کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ آلودگی زیادہ ہونے پر باہر ورزش کرنے سے گریز کریں اور کوڑا کرکٹ جلانے، لکڑی جلانے یا دیگر قسم کے دھوئیں سے دور رہیں۔ اکثر آپ آلودگی کے بارے میں فکر مند ہیں۔ آپ ایسے علاقے سے رہیں جہاں بہت زیادہ آلودگی ہے تو فلٹریشن ماسک کا استعمال کریں۔ سانس لینے کی مشقیں۔ سانس لینے کے کچھ مشقیں پھیپھڑوں کے کام کو بہتر بنا سکتی ہیں، خاص طور پر ان افراد کے لیے جو کافی الحال سگریٹ نوشی کرتے ہیں، جنہوں نے ماضی میں تمباکو نوشی کی ہے یا جنہوں نے پھیپھڑوں کی دائمی بیماریوں سے نقصان پہنچا ہے۔ ایسے ٹولز بھی ہیں جو آپ کی سانس لینے کی مشقیں کرنے میں مدد کر سکتے ہیں، جیسے سپرومیٹرواس قسم کا آلہ اکثر سرجری کے بعد بحالی کے عمل میں مدد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اپنی خوراک کو تبدیل کریں۔ آپ کی خوراک آپ کے پھیپھڑوں کی صحت کو مختلف طریقوں سے متاثر کر سکتی ہے۔ وٹامن ڈی سے بھرپور غذائیں کھانے سے آپ کی صحت بہتر ہو سکتی ہے۔ 2017 میں دمے کے شکار لوگوں کے بارے میں ایک مطالعہ کیا گیا جس میں وٹامن ڈی نے دمے کے مریضوں کی تعداد کو کم کیا جس کے علاج کو ضرورت تھی۔ اگر آپ پھیپھڑوں کی مستقل بیماری ہے تو یہ ضروری ہے کہ ورزش شروع کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے بات کریں تاہم آپ کی صحیح روٹین بنائی جا سکے۔ ان کو صاف کرنے والی کچھ مصنوعات در حقیقت پھیپھڑوں کے بعض حالتوں کو مزید خراب کر سکتی ہیں، اس لیے ان کو صاف کرنے والی کوئی خاص مصنوعات استعمال کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور بات کریں۔ آؤٹ لک ان کے بہترین صحت کے لیے آپ روک تھام کے ساتھ شروع کرنا اور صحت مند انتخابات کرنا چاہیے گے۔ مثال کے طور پر تمباکو نوشی چھوڑنا، باقاعدگی سے ورزش کرنا جو آپ کے فٹنس لیول کے لیے بہتر ہے۔ غذائیت سے بھرپور غذا کھانے سے ان کی کارکردگی بہتر ہوگی۔ آپ کو اپنے ڈاکٹر سے ان دیگر اقدامات کے بارے میں بھی بات کرنی چاہیے جو آپ کے پھیپھڑوں کی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں، اٹھا سکتے ہیں۔